أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبعا عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين من عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك
صدق الله العظيم. چھٹے پارے میں سورہ نساء کی آیات 153 سے 162 کی تلاوت کی گئی. تجھ سے درخواست کرتے ہیں اہل کتاب کے تو ان پر اتار لاوے لکھی ہوئی کتاب آسمان سے. سو مانگ چکے ہیں موسیٰ سے اس سے بھی بڑی چیز اور کہا ہم کو دکھلا دے اللہ کو بالکل سامنے. سو آن پڑی ان پر بجلی ان کے گناہ کے باعث, پھر بنا لیا بچھڑے کو بہت کچھ نشانیاں پہنچ چکنے کے بعد, پھر ہم نے وہ بھی معاف کیا اور دیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو غلبہ صریح, اور ہم نے اٹھایا ان پر پہاڑ قرار لینے کے واسطے, اور ہم نے کہا داخل ہو دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے, اور ہم نے کہا کہ زیادتی مت کرو ہفتے کے دن میں, اور ہم نے ان سے لیا قول مضبوط. ان کو جو سزا ملی سو ان کی عہد شکنی پر اور منکر ہونے پر اللہ کی آیتوں سے, اور خون کرنے پر پیغمبروں کا ناحق, اور اس کہنے پر کہ ہمارے دل پر غلاف ہیں. سو یہ نہیں بلکہ اللہ نے مہر کر دی ان کے دل پر کفر کے سبب. سو ایمان نہیں لاتے مگر کم, اور ان کے کفر پر اور مریم پر بڑا طوفان باندھنے پر, اور ان کے اس کہنے پر کہ ہم نے قتل کیا مسیح عیسیٰ مریم کے بیٹے کو جو رسول تھا اللہ کا, اور انہوں نے نہ اس کو مارا اور نہ سولی پر چڑھایا, لیکن وہی صورت بن گئی ان کے آگے. اور جو لوگ اس میں مختلف باتیں کرتے ہیں تو وہ لوگ اس جگہ شبہ میں پڑے ہوئے ہیں کہ کچھ نہیں ان کو اس کی خبر, صرف اٹکل پر چل رہے ہیں, اور اس کو قتل نہیں کیا بے شک, بلکہ اس کو اٹھا لیا اللہ نے اپنی طرف, اور اللہ ہے زبردست حکمت والا. اور جتنے فرقے ہیں اہل کتاب کے سو عیسیٰ پر یقین لائیں گے اس کی موت سے پہلے, اور قیامت کے دن ہوگا ان پر گواہ. سو یہود کے گناہوں کی وجہ سے ہم نے حرام کی ان پر بہت سی پاک چیزیں جو ان پر حلال تھیں, اور اس وجہ سے کہ روکتے تھے اللہ کی راہ سے بہت, اور اس وجہ سے کہ سود لیتے تھے اور ان کو اس کی ممانعت ہو چکی تھی, اور اس وجہ سے کہ لوگوں کا مال کھاتے تھے ناحق, اور تیار کر رکھا ہے ہم نے کافروں کے واسطے جو ان میں ہیں عذاب دردناک. لیکن جو پختہ ہیں علم میں ان میں اور ایمان والے, سو مانتے ہیں اس کو جو نازل ہوا تجھ پر اور جو نازل ہوا تجھ سے پہلے, اور آفرین ہیں نماز قائم رہنے والوں کو, اور جو دینے والے ہیں زکوٰۃ کے, اور یقین رکھنے والے ہیں اللہ پر اور قیامت کے دن پر. سو ایسوں کو ہم دیں گے بڑا ثواب.